ہم شکر گزار ہیں علی جناب مولانا سید محمد ظفر حسینی صاحب امام جمعہ بنارس کے کہ انہوں نے بہت ہی مختصر اور وقت کا خیال رکھتے ہوئے آپ کے سامنے افتتاحی تقریر میں ساری باتیں رکھ دیں. اس پروگرام کا مقصد کیا ہے اور یہ پروگرام دو حصوں پہ مشتمل ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں بھی پھر بھی میں عرض کر دوں, یہ پروگرام سیمینار کی شکل میں منعقد ہو رہا ہے آپ کے سامنے. کل انشاءاللہ ترحیم و سالمہ اور پھر بعد نماز مغرب مجلس اعضا. انشاءاللہ اس پروگرام کو کامیاب بنانا یہ آپ کا کام ہے. جس امام کے نام سے یہ پروگرام منسوب ہے یقیناً اس امام کے چاہنے والے اپنا وقت امام کی خدمت میں ضرور صرف کریں گے, ضرور وقت دیں گے اور وقت کی پابندی کا خیال رکھتے ہوئے اس کے کامیاب بنانے میں معاون ثابت ہوں گے. میں اپنے تمام ان علماء کا کہ جو یہاں پہ تشریف فرما ہے مومنین بنارس کی جانب سے شکر گزار ہوں. اور ظاہر ہے کہ وقت مختصر ہے, پھر دوبارہ میں نام نہیں لے سکوں گا. آپ حضرات کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ پروگرام زیر ولایت و حاکمیت حضرت ولی عصر امام آخر الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف منعقد کیا گیا ہے. اس لیے اس پروگرام کے سبھی حضرات معاون و مددگار اس کا حصہ ہیں. قبل اس کے کہ تقریر کا پروگرام شروع ہو, میں تمام مقررین حضرات چونکہ بہرحال علماء ہیں, صاحب قلم بھی ہیں, صاحب زبان بھی ہیں, بہترین لکھتے بھی ہیں, بہترین بولتے بھی ہیں, ان کی تقاریر سے کہیں نہ کہیں کم و بیش آپ تمام حضرات واقف ہوں گے. میں ان کی خدمت میں التجا کروں گا, التماس کروں گا کہ آپ حضرات کے لیے جو وقت رکھا گیا ہے وہ 10 منٹ ہے. ہر مقرر کے پاس اپنی گفتگو کے لیے ایک موضوع ہے جو اس موضوع کے ساتھ انشاءاللہ وہ گفتگو کریں گے. بعض حضرات یقیناً مقالے کی شکل میں اپنی تحریر لے کر آئے ہوں گے, میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر مقالہ بھی لکھ کر لائے ہیں تو خلاصے کی شکل میں وقت کا خیال رکھتے ہوئے 10 منٹ سے زیادہ وقت نہ لیں گے تو ہم دوسرے لوگوں سے بھی وقت کی پابندی کے ساتھ اور اسی محدود وقت میں استفادہ کر سکیں گے. ہم تمام حضرات کی سلامتی کے لیے مل جل کے سلوات پڑھتے ہیں محمد و آل محمد. امام علی علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں ایک بہترین جملہ جو آپ کے نام سے نقل ہوا ہے فرمایا ہے کہ قیمت کل امرئ ما یحسن, انسان کی شخصیت اس کے عمل سے نکھرتی ہے, انسان کی شخصیت اس کے کردار سے پتہ چلتی ہے. لہٰذا اپنی شخصیت کی حفاظت زبان سے نہیں کردار سے بنائیں. اس حوالے سے ہم چاہیں گے کہ مولا کائنات کی سیاسی و اجتماعی تعلیمات کے عنوان سے جو یہ سیمینار منعقد ہوا ہے اس پر سب سے پہلے مقرر برادر عزیز مولانا علی رضا اشتر صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور 10 منٹ کے اندر اپنے مقالے کو یا اپنی تقریر کو پیش فرمائیں. ایک صلوات کے ساتھ ان کا استقبال کریں محمد آل محمد پر.